बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब भाई चुप हो जाओ यार सब, और जाओ यहाँ से चुप हो जाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ सईद गनी साहब का, नासिर शाह साहब का, मुर्तज़ा का, इम्तियाज़ शेख का, सबका, कि इन्होंने सबको बुलाया और सबकी बातें सुनी। ये 100 के ऊपर लोग थे, सारे कराची के रिप्रेजेंटेटिव्स, सब ने अपने अपने हिसाब से बातें की हैं। इसमें कोई गलत बात नहीं है। सब चाहते हैं, रोज़ी का मामला है, सब चाहते हैं कि किसी न किसी तरह कोई रास्ता निकले। एक बात पक्की है कि सबको ये पता है, और ख़ास तौर पे अब तो सब समझ गए हैं 1-1.5 महीने में, ये कोरोना वायरस ने कहीं नहीं जाना। जब तक वैक्सीन नहीं बनती या कोई अल्लाह हमारे को माफ़ नहीं करता, ये कहीं नहीं जाना। हमने इसके साथ रहना है, इसके साथ जीना है। इस पार्ट ऑफ आवर लाइफ का हमने इसी के साथ जीना है। तो हमने अभी ये करना है कि काम धंधा हर चीज़ आस्ते आस्ते खुलनी शुरू करें। जिस तरह इमरान खान साहब भी कहते हैं ना कि आस्ते आस्ते खोलो, तो हम भी ये चाहते हैं कि आस्ते आस्ते सब चीज़ें खुलें, अपना बचाव भी करें, SOPs भी बने, अपने आप को बचाए भी, वायरस से भी दूर रहे, और साथ साथ काम धंधा भी शुरू हो। और ये 15 दिन जो आखिरी हैं ये रमज़ान के, ये मेजॉरिटी दुकानदारों के लिए कमाई के दिन हैं, और इसीलिए हमने बड़ी बहस हुई। इधर मैं डिटेलों में नहीं जाना चाहता। जो SOPs या जो एक कागज़ उस कमेटी ने, जो कमांड कमेटी है जो ऊपर से फेडरल की, जिसमें चारों सूबों के चीफ मिनिस्टर भी हैं, वो उन्होंने पूरे पाकिस्तान लेवल पे एक फ़ैसला किया है, जो सईद भाई ने और सबने बताया है। वो फैसला सही है, हम उसको मानते हैं, किसी को अफसोस नहीं है। अब उसमें थोड़े बहुत रद्द-बदल की ज़रूरत है, 19-20 करने की ज़रूरत है। और ये सईद भाई ने और पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने ये कमिट किया है कि हम इसमें करेक्शन करा के इंशाअल्लाह ताला 2-4 दिन में खोलने की कोशिश करते हैं, और ये खुल जाएगा अल्लाह करेगा तो। और साथ साथ सारे शहर के दुकानदारों को मैं ये कहना चाहता हूँ कि SOPs जो भी बनेगी, डिस्टेंस का, सैनिटाइज़र का, डिसइंफेक्शन का, मास्क का, इनको फॉलो करना है। देखो, जान है तो माल है, ये रिस्क है, इसमें कोई दो राय नहीं है, बड़ी रिस्क है। वो रिस्क लेते हुए इनको समझ के ये करना है। और कल को SOPs जिसने फॉलो नहीं की, किसी की दुकान बंद हो गई या किसी का मार्केट बंद हो गई, तो चैम्बर सपोर्ट नहीं करेगी। और हम सब ने इधर कमिट किया है कि जितने लीडरान हैं वो भी सपोर्ट नहीं करेंगे। और सईद गनी साहब को और हुकूमत से हमने रिक्वेस्ट की है, इन्होंने वादा किया है कि अगले 2 दिन में फेडरल हुकूमत से मशवरा करके जहाँ जहाँ गुंजाइश हो सकेगी वो मार्केटें खोलने की सेटिंग करेंगे। अब दुआ करो कि मार्केटें भी खुले, अब बात भी ना हो, ये फैले भी ना, और अल्लाह हम सबकी मदद करे ताकि कारोबार चले। इसलिए कि अब रोज़ी रोटी का सवाल है, छोटे लोग बड़े तकलीफ़ में हैं, तनख्वाहें देनी है। तो ये सारी बातें हुई, और आज बहुत अच्छे माहौल में, बहुत अच्छे तरीके से सब ने बात की है, और सब ने एक वादा किया है कि सब मिल के चलेंगे, एक आवाज़ पे चलेंगे, और सब अल्लाह के हवाले कोशिश पूरी करेंगे ईमानदारी से, ताकि कि कोरोना से भी बचे और साथ साथ कारोबार भी शुरू हो जाए। ये बात हुई है। और आप मीडिया का काम है, मैं मीडिया से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, वो हमेशा मेरी बड़ी मदद करते हैं, कि ये जो बात है ना, इसको आप रोज़ फैलाओ कि भाई कोरोना के साथ जीना है, अपने को बचाना है, और कारोबार भी करना है। और इसमें मजाक नहीं है, इसमें ये ख़तरनाक चीज़ है। मगर अगर हम इसके साथ जीते, इसके साथ साथ ये नहीं करेंगे तो कारोबार ख़त्म हो जाएगा। तो भूख से नहीं मारना हमें लोगों को, तो दोनों चीज़ें होनी चाहिए। ये प्रोग्राम है, सईद भाई यहाँ मौजूद है, और मुझे यकीन है कि इस दफ़ा ये सईद भाई ने पूरी हमें सपोर्ट किया और करेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ तमाम ताजिर तंजीमों के नुमाइंदों का, सिराज कासिम तेली साहब का ख़ास तौर पे, हमारे MQM के दोस्तों का कि वो आज यहाँ तशरीफ़ लाए, और हमने काफ़ी तफसील से बातचीत की, और बातचीत हमारी पहले भी होती रही है, और हमारी कोशिश थी कि ये मसाइल जो हैं वो हल हों। और हमें इस बात का एहसास है कि इस करोना वायरस की वजह से, लॉकडाउन की वजह से तमाम कारोबार मुतासर हुआ है, चाहे वो किसी का अपना छोटा मोटा कारोबार था या कोई कहीं मुलाजमत करता था, कारोबार सबका मुतासर हुआ है, रोज़गार सबका मुतासर हुआ है, मुआशी तौर पे लोग परेशान हुए हैं।
انہی چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے وقتاً فوقتاً مختلف کاموں کو کرنے کی اجازت سندھ حکومت دیتی رہی ہے. لیکن ابھی جو ریسنٹلی نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی کی میٹنگ ہوئی جس میں تمام صوبوں کی مشاورت سے کچھ اور بزنسز کو کام کرنے کی اجازت دی گئی ہے، اس میں جو مختلف چیزیں شامل ہیں. میں صرف آج کی جو ملاقات تھی وہاں تک فوکس رکھوں گا اپنے آپ کو کہ 3 ایسی چیزیں ہیں، کیٹیگریز ہیں جن کی کھولنے پر ابھی بھی پابندی ہے اس نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی کے فیصلے کے مطابق. ان میں بڑی مارکیٹس ہیں، ان میں شاپنگ مالز ہیں اور اس میں بڑے ڈپارٹمنٹل اسٹورز ہیں. یہ 3 وہ کیٹیگریز ہیں جن کے اوپر پابندی ہے ابھی بھی. ہم نے جو آج طے کیا ہے، ایک تو وہ جو کنسٹرکشن انڈسٹری سے وابستہ جو کاروبار ہے، جو فیز 2 ہے، چونکہ وزیر اعظم صاحب نے جب اعلان کیا تھا تو کنسٹرکشن انڈسٹریز کے 3 فیزز بتائے تھے انہوں نے. پہلے فیز کا اعلان پہلے کر دیا گیا تھا جس کے اندر یہ سریا تھا، گرے اسٹرکچر جس کو کہتے ہیں، سریا، سیمنٹ، بجری، ان کو کام کرنے کی اجازت تھی. اس مرتبہ جو سیکنڈ فیز ہے اس کو اجازت دی ہے جس میں بجلی کا سامان، جو وائرنگ استعمال ہوتی ہے، جو الیکٹرک کے بورڈز استعمال ہوتے ہیں، جو رنگ اور روغن کا سامان ہوتا ہے، جو سیرامکس ہیں، ہارڈ ویئر کا ہے سامان، ان تمام کاموں کو، کاروبار کو کرنے کی اجازت ہے. وہ تو کھل جائیں گے، ان سے ہم SOPs لے لیں گے اور اس کو ہم شروع کر دیں گے. اب یہ طے کرنا کہ کون سی مارکیٹس کھلنی ہیں، کون سی نہیں کھلنی ہیں، اس کے لیے ہم نے آج یہ فیصلہ کیا کہ کل ہم پورے صوبہ سندھ کی اور خاص طور پہ کراچی، چونکہ زیادہ مارکیٹس یہاں پر ہیں، ان کی ایک فہرست ہم اپنے پاس لائیں گے. ایک میٹنگ کریں گے کمشنر صاحب کے پاس اور ان تمام مارکیٹس کی فہرست کو کیٹیگرائز کریں گے کہ وہ کون کون سی مارکیٹس ہیں جو بڑی مارکیٹس کی کیٹیگری میں آتی ہیں اور وہ کون سی مارکیٹس ہیں جو چھوٹی کیٹیگری میں آتی ہیں یا بڑی کیٹیگری میں نہیں آتی ہیں. تو ان مارکیٹس کو جو چھوٹی کیٹیگری میں آتی ہیں یا بڑی میں نہیں آتی ہیں ان کو ہم پھر کھولنے کی اجازت دے دیں گے، اس لیے کہ وہ اس میٹنگ کے جو فیصلے ہیں اس کے مطابق کھل سکتی ہیں. جو ممانعت ہوگی جن میں کل کی میٹنگ کے بعد بھی، ہم کل ہی چیف منسٹر صاحب کے سامنے وہ تمام جو اپنی سفارشات ہوں گی، جو میٹنگ ہوگی اس کے بعد کی، وہ ان کے سامنے رکھیں گے اور پھر چیف منسٹر صاحب فیڈرل گورنمنٹ کو وہ بھیجیں گے کہ یہ ہمارے مسائل ہیں ہمارے کاروباری حضرات کے، تاجروں کے، اور اگلی جو آپ کی میٹنگ ہونی ہے کوشش کریں کہ جلد کریں اس کو اور جتنا جلد ممکن ہو سکے اس پر کوئی فیصلہ ہو تاکہ ہمارے جو کاروبار بند رہ جائیں گے کل کے بعد بھی یا پیر کے بعد، ان کو بھی ہم فوری طور پر کھولنے میں کامیاب ہو سکیں. اور ہماری کوشش ہوگی کہ ہم 1-2 دن میں یہ کام کر لیں، لیکن اگر اس میں کہیں تاخیر بھی ہوتی ہے تو میں نے سراج صاحب سے بھی گزارش کی ہے، ہمارے جو تاجر دوست ہیں ان سے بھی گزارش کی ہے کہ جہاں انہوں نے اتنا صبر کر لیا ہے اس میں اگر 1-2 دن کی اور تاخیر ہو جاتی ہے تو اس میں اور وہ ہمارے ساتھ ہماری مدد کریں تاکہ ہم بہت اچھے طرح سے ایک اچھے ماحول میں اس تمام مراحل سے ہم گزریں اور جو ان کے مسائل ہیں اس کو بھی حل کریں. اور جو ایک حکومت کی کوشش ہے کہ کرونا وائرس سے اپنے شہریوں کو محفوظ رکھنے کے لیے جو اقدامات ہم کر سکیں، ہم مل جل کر اس مقصد میں کسی طرح کامیابی حاصل کر سکیں. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ بابا. اچھا ایک جی جی میں عرض کروں آپ سے، دیکھیں میں بتا دوں، دیکھیں ایک میں آپ سے عرض کروں کہ ابھی سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ آیا. سپریم کورٹ نے تمام صوبائی حکومتوں کو اور وفاقی حکومت کو یہ احکامات جاری کیے ہیں کہ کرونا کے حوالے سے جو بھی اقدامات ہوتے ہیں، جو پالیسی بنتی ہے وہ پورے ملک میں یکساں ہونی چاہیے. جب یہ چیز طے ہو گئی تو اس کے بعد ہماری بھی یہ کوشش ہے کہ تمام فیصلے اتفاق رائے سے ہوں اور پورے ملک کے لیے ایک جیسے ہوں. اس وقت جس فیصلے کا میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں وہ نیشنل جو ہماری کوآرڈینیشن کمیٹی ہے اس میں صوبوں کے اتفاق رائے سے ہوئے ہیں. تو ہم کوشش یہ کریں گے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے میں جو احکامات حکومتوں کو دیے گئے ہیں ہم ان کو سامنے رکھ کر تمام صوبوں کی مشاورت سے، فیڈرل گورنمنٹ کی مشاورت سے یہ فیصلہ بھی کر لیں جس کی ڈیمانڈ آج یہاں کی گئی ہے. یہ ایک ہمارے پاس سپریم کورٹ کے فیصلے کی ایک پابندی بھی ہے جو ہم نے کرنی ہے. تو ہماری نیت سب کی ٹھیک ہے. ہمارے جو دوست کہہ رہے ہیں پریشان ہیں، ہم ان کی پریشانی کا احساس کرتے ہیں، حکومت خود بہت پریشان ہے،
کاروبار نہ ہونے کی وجہ سے ظاہر ہے کہ الٹیمیٹلی حکومت کے اوپر ریونیوز کی کمی کا دباؤ آتا ہے، حکومت کے اوپر لوگوں کے بے روزگار ہونے کا دباؤ آتا ہے، حکومت کے اوپر ظاہر ہے کہ ہمارے شہری ہیں ان کی جو مشکلات ہیں اس کا دباؤ آتا ہے. تو ہماری بھی کوشش ہے کہ ہم کسی طرح سے بہتر انداز میں اس پورے مسئلے کو حل کریں تاکہ ان کا مسئلہ بھی حل ہو جائے اور حکومت کی پریشانی بھی کم ہو جائے. بہت شکریہ. ایک سوال سر، پیر سے شہری بھی پریشان ہے، جو کاروبار سے منسلک لوگ ہیں وہ بھی پریشان ہیں. صرف یہ بتا دیجیے گا کہ پیر سے جو چھوٹی دکانوں کو کھلنے کی جاتی ہے، پیر سے کیا وہ تمام دکان کھل جائیں گی؟ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ کل ہم میٹنگ کر کے کیٹیگرائز کر لیں گے مارکیٹس کو، اور جو پابندی میں نہیں آتی ہیں ان مارکیٹس کو کھولنے کے لیے احکامات ہم دے دیں گے. پیر سے جی میں نے بتا دیا.